شہر کے مشہور شاہ امانت آڈیو ویڈیو سی ڈی کمپنی جناب محمد نور الحق صاحب کے زیر اہتمام آج کی یہ محفل ہے. میں آپ سب کا شکر گزار ہوں جو اپنے اپنے قیمتی وقت سے کچھ وقت نکال کر مجھ ناچیز کو سننے آئے ہیں. تو کلام سماعت فرمائیں. اے نعت نبی تو ہی میرا کفیل بن جا، اے نعت نبی تو ہی میرا کفیل بن جا، اللہ کے سامنے تو میرا وکیل بن جا، اللہ کے سامنے تو میرا وکیل بن جا.
نبی کا ہاں شوق سے پیتا ہوں میں پیمانہ نبی کا ہاں شوق سے پیتا ہوں میں پیمانہ نبی کا ہوں میں